آج کا سوال سورہ یونس آیت نمبر 31 سے 40 کے ان آیتوں میں گمان پر چلنا کیوں غلط بتایا گیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے، یقیناً گمان حق کے سامنے کچھ بھی کام نہیں دے سکتا، بی، کیونکہ اکثر لوگ گمان ہی پر چلتے ہیں، سی، کیونکہ گمان سے انسان گمراہ ہو جاتا ہے، ڈی، کیونکہ گمان پر یہود، نصارہ اور مشرک چلتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔